نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. جناب صدر محفل، معزز اساتذہ کرام، مہمانان گرامی اور میرے ہم مکتب و ہم سفر ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج مجھے جس موضوع پر اظہار خیال کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت دائی عمل. جناب صدر، جہالتوں کا دور دورہ ہے، انسانی قدریں ناپید ہیں، انسان ذاتوں میں، گروہوں میں تقسیم در تقسیم کا شکار ہے، نزلی تفاخر، لسانی تعصب عروج پر ہے، اور ان سب کے سفیل کہے گوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، کہے پانی پینے پلانے پہ جھگڑا. یہی روز ہوتی تھی تکرار ان میں، یہی روز چلتی تھی تلوار ان میں، اور انسانیت ظلم و جبر کے اندھیروں میں بھٹکتی امن کی متلاشی تھی، کہ ایسے میں رحمت خداوندی کو جوش آیا اور انسانوں کو جبر سے نجات دلانے، ان کے زخموں پر مرہم لگانے، ان کے دکھ کا مداوا کرنے کا فیصلہ ہوا، اور میرے آقا احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور ساتھ اعلان کر دیا: وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، کہ ہم نے تمہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. جناب والا، سروری کائنات کی ذات سے ہمیں اندھی محبت اور عشق ہے، لیکن جو بات میں کرنے کی جسارت کر رہا ہوں وہ محض عقیدت نہیں بلکہ عین حقیقت ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کے مرض کی ٹھیک ٹھیک تشخیص کی اور اس کا حل بتایا کہ لوگوں، تم میں سے کوئی چھوٹا نہیں، کوئی بڑا نہیں، کوئی اعلیٰ نہیں، کوئی ادنا نہیں، کوئی عربی نہیں، کوئی اجمی نہیں، تم سب کے سب ایک آدم کی اولاد ہو، ایک دوسرے کے بھائی ہو، کیونکہ میرے آقا خوب جانتے تھے کہ فساد کی اصل جڑ یہ تقسیم در تقسیم ہے، بے بنیاد فخر اور ایک دوسرے سے نفرت ہے. جناب والا، پھر اسی پہ بس نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتک محنت اور جد و جہد سے ایک ایسا معاشرہ تشکیل دیا جہاں عدل و انصاف کا دور دورہ تھا، وہاں لوگ ایک دوسرے سے محبت رکھتے تھے، ایک دوسرے سے الفت و قربت رکھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس معاشرے نے رہتی دنیا تک یہ پیغام دیا کہ اگر امن کی حسین منزل کو پانا ہے تو عدل و انصاف کے شاہراہ سے گزرنا لازم ہے. جناب والا، تاریخ گواہ ہے کہ ہر دور میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو فتنہ پرور ہوتے ہیں. اسی فتنے کو مٹانے کے لیے پیارے آقا نے جہاد و قتال کا اعلان کیا تاکہ معاشرہ اس ناسور سے پاک ہو اور امن قائم ہو. جناب والا، افسوس صد افسوس کہ آج ہم ذہنی غلامی کے شکار ہیں اور اس آس میں جی رہے ہیں کہ اس میں ہر ہر معاملے میں غیر کی جانب دیکھنا باعث شرف سمجھا جاتا ہے، لیکن آج امن عالم کے نام نہاد ٹھیکیدار مغرب کی تعلیم ہے کہ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے، جبکہ میرے آقا نے تو جنگ کی بھی حدود مقرر کی ہے اور حکم دیا ہے کہ کسی کے فصلوں کو تباہ نہ کرنا، آبادیوں کو نظر آتش مت کرنا، عورتوں اور بچوں پر ہاتھ مت اٹھانا، صرف جو مقابلے پر آئے اس پر ہاتھ اٹھانا.
جناب والا فتح مکہ کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب پاتے بن کر سامنے آئے تو سب مشرک خوف سے لرز رہے تھے کہ آج ان کا کیا فیصلہ ہوگا، لیکن آقا انعامدار نے انہیں فیصلہ سنا دیا کہ تم سب معاف ہو، حتیٰ کہ اپنے جانی دشمنوں کو، اپنے چچا کے سینے کو کچا چبانے والوں کو بھی معاف کر دیا۔ ہاں معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم داعی امن تھے۔ جناب والا بہت کچھ کہنے کا من کرتا ہے، لیکن 5 سے 6 منٹ میں کیسے ایسے وسیع موضوع کو سمیٹوں، اس لیے میں اپنے تقریر کا اختتام ان اشعار پر کرنا چاہتا ہوں۔ ہے سراپا اجالا ہمارا نبی، ہے سراپا اجالا ہمارا نبی، رحمت حق تعالی ہمارا نبی، جس کا کونے میں کوئی ثانی نہیں، جس کا کونے میں کوئی ثانی نہیں، امن کا ہے مبلغ اعلی ہمارا نبی، امن کا ہے مبلغ اعلی ہمارا نبی، وما علینا الا البلاغ۔ والسلام، بہت بہت شکریہ۔